السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے ہاتھ میں یہ جو چیز ہے اسے قرآن شریف میں، حدیث میں اور عربی میں کافر کہتے ہیں، اور ہم ہندی میں اور اردو میں بھی اسے کافر ہی کہتے ہیں۔ یہ آسانی کے ساتھ دستیاب ہونے والی بہت ہی اہم چیز ہے۔ اصل میں کوئی بھی کف کی دوا ہو یا سردی کی دوا ہو یا جسم کے بدن درد کا کوئی تیل ہو، اس کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ عطر میں جو خوشبو بنائی جاتی ہے وہ اسی کے ذریعے سے بنائی جاتی ہے۔ میں اس کا آپ کو سادہ سا ٹوٹکا دیتا ہوں۔ اگر 100 گرام ناریل یا تل کا تیل کہیں سے مل جاتا ہے جو اوریجنل ہو، اس کے اندر اتنا ٹکڑا بھی اگر پیس کے اس میں ڈال دے اور اس کو شیک کر لے تو یہ ایک بہترین ہمارے گھر میں ہی ہوم ریمیڈی تیل تیار ہو جائے گا، جو گھٹنوں کا درد ہو یا جوڑوں کا درد ہو یا کہیں پر بھی موچ ہو یا خارش ہو، کھجلی ہو، ہر جگہ اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ بہت بہترین ہے اور بہت ہی اچھا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔